السلام پیارے ویوزر کا سال خیریت سے تب جنگی خوش باشی ویوزر امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے ویوزر اللہ پاک سے خیر کی دعا کریں کہ بتا رہے ہیں کہ سیلابی بارشیں آنے والے ہیں تقریباً اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے اور دعا کریں کہ اللہ راضی ہو جائے تو ویوزر جیسے کہ میں آپ کو آج بادل دکھا رہا ہوں اللہ تعالیٰ عافیت والمعاملہ فرمائے آسانی والمعاملہ فرمائے ویوزر آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اللہ پاک سے دعا کریں اور ویوزر آج بارش کا موسم بن چکا ہے نیو ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر اس ٹائم میں آپ کو موسمیات حالت بتا رہا ہوں اور ویوزر کافی عرصے سے دو تین دن ہو گئے ہیں میں نے ویڈیو نہیں بنائی کیونکہ عید کا ماحول تھا عید الفطر کے بعد کی یہ ویڈیو ہے اور ویوزر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں خیر کی یا اللہ خیر فرما یا اللہ خیر فرما اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کرنا اوکے اللہ حافظ ویوزر